السلام علیکم، میں ہوں آپ محمد عثمان، آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل عثمان دیسی بلاگ۔ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت ہوں گے۔ تو آج غازی گارڈ دریائے پل دریائے سندھ میں دیکھ کہہ رہے تھے کوئی یہاں پہ کوئی لاش وغیرہ ہے تو ساتھ کوئی بیٹھے ہیں وہیں نیچے کوئی شیک وغیرہ، تو وہ کہہ رہے ہیں کوئی لاش ماش ہے کوئی ہے تو اس میں کوئی مسئلے مسئلے آ جائیں۔ میں وہیں پل کے نیچے تو 1122 بھی آئی ہوئی ہے نیچے دیکھ رہی ہے ابھی کوئی لاش وغیرہ ہے یا نہیں، تو دیکھتے ہیں کیا سین ہے کیا نہیں ہے، آپ کو پھر دکھاتے ہیں یہ سارا دریائے سندھ آپ کو دکھاتے ہیں ایک سیکنڈ۔ بھائی کیا یہ مسئلہ، کیا لاش کا جو کہہ رہے تھے لڑکے بول رہے تھے بھی لاش ہے لاش ہے، وہ لڑکے نا جھوٹ بولا ہے، بس غلط فیملی ہوئی ہے جو نا اچھا مٹی والا مٹکا پڑا ہوا تھا اس کے اوپر کپڑا ڈلا ہوا تھا، لڑکوں نے بولا وہ لاش پڑی ہے۔ اچھا ابھی وہ 11 بابے والے آئے ہیں وہ دیکھ کے پھر چلے گئے۔ اچھا 1122 والے آئے ہوئے تھے پھر دیکھا ہم لوگوں نے، ان لوگوں نے دیکھا ہے وہ کپڑا اوپر پڑا ہوا تھا مٹکے پہ، صحیح پھر وہ لوگ دیکھ کے پھر چلے گئے۔ اچھا نہیں یہ کس نے بتایا وہاں بھی یہ نیچے لاش ہے پل کے نیچے دریا سندھ میں؟ شیخوں کے بچے ہیں نا نہانے کے لیے آئے تھے دریا میں، ان لوگوں نے دیکھا بھی ویسے لاش پڑی ہے۔ اچھا تو دیکھ کے 1122 کو کس نے کال کی پھر پنجاب پولیس نیچے، یہ کیا مطلب ہے کس نے بتایا ہے کیا سین ہے اس کا؟ یہ نا شیخوں کے جو نا شیخ لڑکے تھے ان لوگوں نے جا کے بتایا پولیس والوں کو، تو پولیس والوں نے 11 بجے والوں کو 12 گزر آئے۔ اچھا پھر وہ دیکھنے کے لیے آئے تو جھوٹ تھا۔ اچھا تو پھر اب لاش تو برآمد نہیں ہوئی نہ کوئی نیچے کوئی لاش ہے کچھ جھوٹ تھا سر؟ صحیح جی۔ تو یہ لڑکے ان کے نیچے کیا کرنے گئے ہوئے تھے پانی میں، کیا مطلب یہ کرنے گئے ہوئے تھے؟ بھائی جان یہ نہانے کے لیے گئے ہوئے تھے نیچے نہانے کے لیے۔ اچھا شیخوں کے بچے چھوٹے چھوٹے بچے یہ دریاؤں میں نہاتے ہیں۔ اچھا نہیں کل نہیں ملی بچے جھوٹ بول کے گئے تھے۔ اچھا وہ نہیں مٹی والا مٹکا، ہاں ہاں اسی کے اوپر کپڑا ڈلا ہوا تھا، ان لوگوں نے بولے کوئی لاش پڑی ہے، صحیح اس لیے پھر وہ چلے گئے بچے کو بتایا، پھر وہ پولیس والے آئے تو سب دیکھ وغیرہ کچھ نہیں نکلا۔ چل رہا ٹھیک۔